اون کسی که 80 موتن را دید همه جا را به زمین زد. هر کی که جی ایسی جنگ لڑائی ما جی بدھائی نے زمین پر پچھاڑی دی دو جی بھی سامنے آجو پڑی گئو مسجد میں ہتا ایک وقت بے بچاؤ مسجد میں آویا بچاؤں پر نظر پڑی بچاؤں کائیں کی دور یہ آواز حجی حضرت علی نا کانوں ماں پہنچی جگیا پر دی اٹھیا پاچھا پڑی گیا از جا برخات اما افتاد حضرت علی بے ہوش تھے گیا پانی لاوا میں آویو حضرت علی نا چہرہ اوپر چھاٹوا میں آویو تھوڑی بار پچھے اٹھیا حضرت زہرہ نا جنازہ پاسے گیا ببالین زہرہ جو یوں ایک کاغڑ نے جے امنا ماتھا پاسے ہتو اما لکھلو ہتو انہیں اپاڑے چھے ہوں نتھی پڑی سکتو نمی تھونم بخونم حضا حضا ما اوست بهی فوت آ فاطمہ تم نے وصیت کری رہی چھے کلمو لکھیا بعد اما لکھیلو ہتو یا علی منے خدا تماری ساتھے شادی کراوی مرا خدا بے تو تزویج کر تاکہ دنیا انے آخرت ما تمارا ماتے ہوں بی بی رہو اینا پچھی لکھیلو ہتو اے علی رات نہ منے غسل آپ جو رات نہ منے کفن آپ جو رات نہ منے دفن کر جو کوئی نے بھی جان نہ کر جو نکن بعد از این جمله ها ای سادات که در مملکت به گوش شما ای سیدو که آ حکومت ما تمہارا کانو ما آواز پہنچی رہی چھے تھوڑا بول پچھی لکھیلو ہتو یا علی ماری اولاد نے قیام سدی مارا سلام پہنچاڑ جو اٹلے شو یعنی چھے کی بول پچھی آ بول اٹلے شو ان کلم یعنی چھے بون علم محیط جو وہ آ مجلس ماں کتلا سیدو چھے آو چھے فاطمہ چقدر سیده این فاطمه تا روز قیام سدی بی بی فاطمہ پوتانی نسل نے خلاتا جوئی یہ چاہتا ہتا کہ بولے تمہیں سیدو ماری اولاد چھو جویو تمہیں مارا پر کئی کئی مصیبتو آوی ہر عجبی
અને અલી થી મોહબ્બત કરવા વાળા માટે જરૂરી છે કે તાણ જમાદીઓ સાની ના મર્દ લોકો માથા અને પગને ઉગાડા રાખીને બાજાર અને ગલીઓમાં જુલુસમાં આવે અને કહે એ અમારી માં ફાતિમા તમારા સલામનો જવાબ છે.